Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I welcome you all back to episode 2 of Beyond the Screen. This is Sister Saida Salam with you, your Australian Certified Muslimah Counselor. शुरू करते हैं दुआ के साथ. Allahumma inni as'aluka rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbalan. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. This will putting my things are actually everywhere. मेरे सारी चीज़ें ना थोड़ी सी अभी फ़िलहाल बिखरी हुई है, पर मैंने सोचा कि नहीं, I should go ahead and complete this recording of this episode, because देखिए दुनिया तो ऐसा लगता है कि दुनिया तो चलती ही रहती है. There's nothing that's gonna stop in this दुनिया. तो हमारा जो दावा का काम है हमको उसको भी stop नहीं करना चाहिए, and that's what Allah likes. Allah likes consistency, and He really wants us to be consistent in whatever little thing that we do. तो ये जो मेरी छोटी सी कोशिश है, अल्लाह ताला मुझे ताकत दे, सेहत दे, and मुझे गाइड करे to continue with this work. हमारी सीरीज बियॉन्ड द स्क्रीन फितरा को दोबारा समझना और पेरेंटिंग के ऑफलाइन चैलेंजेस को एड्रेस करना में आज हम दो बहुत ही सेंसिटिव और चैलेंजिंग टॉपिक्स डिस्कस करेंगे जो कि मुसलमान पेरेंट्स फेस कर रहे हैं. जिस तरह से एक है सेल्फ प्लेजर, आई विल कॉल इट सेल्फ प्लेजर, ठीक है, एंड आपको समझ जाता है ना व्हाट द सेल्फ प्लेजर मीन्स. एंड दूसरा है कौम लूत के इश्यूज. नाउ जब मैंने रिसर्च किया, वन ऑफ द पेरेंट्स के मैंने कहा कि मेरी जो पुरानी जो लास्ट सीरीज है फ्रॉम फितना टू फितरा, इस्लामिक पेरेंटिंग इन द एआई वर्ल्ड, इसके बारे में जब हम स्क्रीन के रिलेटेड जो फितना फैल रहा है उसके बारे में हमने काफ़ी बात की है. तो वहाँ पर पेरेंट्स को फीडबैक फॉर्म दिया गया था, एंड कई पेरेंट्स ने अपना बताया कि क्या आप इस टॉपिक पे बात कर सकती हैं, क्या इस टॉपिक पे बात कर सकती हैं. तो बेस्ड ऑन दोज टॉपिक्स आई हैव क्रिएटेड दिस बियॉन्ड द स्क्रीन, कि स्क्रीन के बाहर जो फितने पेरेंट्स या चैलेंजेस पेरेंट्स फेस कर रहे हैं एंड हाउ टू डील विद दोज. तो मेरे रिसर्च में मैंने देखा है कि यूथ खुद अगर से इफ़ यू गो ऑनलाइन एंड आप खुद अगर से मालूमात करना चाहते हो, तो खुद यूथ ही कह रहे हैं कि हम सबसे बड़ा जो इशू हम फेस कर रहे हैं वो कौमी लूत का है. कौमी लूत का एक है, दूसरा बिकॉज मैंने आपको इससे पहले भी बताया था अनइंटेंशनल मेरे सीरीज में कि अनइंटेंशनल एक्सपोजर टू पॉर्न, किस तरह से बच्चे छोटे बच्चे 3 साल के जो यूट्यूब किड्स पे देख रहे हैं या फिर गेम्स खेल रहे हैं 5-6 साल के बच्चे, एंड उनको इस तरह से अनइंटेंशनल एक्सपोजर हो जा रहा है पॉर्न का एंड गेम्स के थ्रू, एंड इस वजह से ये लोग सेल्फ प्लेजर में चले जा रहे हैं. दे डोंट नो व्हाट टू डू, ऑफ कोर्स, बिकॉज दे आर टू यंग एंड दे आर नॉट मैरिड येट एंड स्टफ लाइक दैट. It starts off at 10, 11, 12 or as soon as puberty hits for them. Usually आजकल का जो है it's 11 and 12 because puberty is coming way too early for them. Sometimes even 9-year-olds are getting hit by puberty. So यहाँ पर ये लोग self pleasure की तरफ जा रहे हैं, because of course you can't marry off 11 or a 12-year-old. But when they start off to this, they reach up till 24, 25 and they don't know what else to do. So आज के डिजिटल ज़माने में जहाँ इन्फॉर्मेशन और मिस इन्फॉर्मेशन सिर्फ एक क्लिक दूर है, हमारे बच्चे ऐसे असरात से गुजरते हैं जो उनकी फितरा को कंफ्यूज करते हैं और उनके ईमान को चैलेंज करते हैं. आप सबसे मैं ये पूछना चाहूँगी कि like I want to have a reflective question for you all. Reflective question ये होगा कि how can we as parents, community members foster an open, compassionate dialogue with our children about sensitive topics. तो ये क्या sensitive topics, is it okay for us to talk about these things? Because हमको ऐसा होगा कि नहीं भाई, हम इस तरह की थोड़ी ना हम बातचीत कर सकते हैं हमारे बच्चों के साथ, हम ऐसी चीज़ों के बारे में बातचीत नहीं कर सकते हमारे बच्चों से. हम like you know these are very sensitive topics. मगर आपको ऐसा लगता नहीं है कि अगर से हम ना बात करें to our children about this, क्या बाहर उनको misinformation नहीं दी जा रही है? They are getting these kind of misinformation and then they are like confused. वो confuse हो जाते हैं कि अच्छा तो सही क्या है, गलत क्या है, इस्लाम क्या कहता है, and हमको क्या करना चाहिए.
they get confused. But میں اسی وجہ سے the topic is conversation that matters. میں آپ کو یہاں empower کرنا چاہتی ہوں. میں چاہتی ہوں کہ میں آپ کو سکھاؤں کہ اگر سے آپ کو بات کرنا چاہے، ایک تو بات کرنا چاہیے، میں کہوں گی اگر بات کرنا پڑا تو آپ کس طرح سے آپ بات کریں گی. ٹھیک ہے، لاسٹ ٹاپک پہ پہلے تھوڑا سا ٹچ اپون کرتے ہیں اینڈ بیفور وی موو آن ٹو دیز ٹو ٹاپکس. ہم نے ایک بات کی تھی کہ اباؤٹ لائک ہاؤ اٹس گڈ ٹو ہیو ارلی میرجز بیکاز دا ریزن وائی از بیکاز چلڈرن آج کے جو نوجوان ہیں وہ ایز اٹ از ہی گرل فرینڈ بوائے فرینڈ سچویشن شپ اینڈ اٹس کمپلیکیٹیڈ اینڈ وغیرہ یہ سب چیزوں میں پڑے ہیں یہ لوگ. دے تھنک بیکاز اٹس آل گلیمرائزڈ، بہت زیادہ گلیمرائز کر کے یہ چیزوں کو بتایا جاتا ہے. جب یہ گلیمرائز کر کے بتایا جاتا ہے تو پھر دے فیل دے نیڈ ٹو ٹرائی اٹ آؤٹ. میں کہتی ہوں کہ دے ناٹ، ہمارے بچے برے نہیں، ہمارے مسلمان کی امت کے بچے برے نہیں ہیں، بٹ کہیں نہ کہیں آپ کو چیز کوئی نہ کوئی افیکٹ کرتی ہے. یو لائک یو سی لائک مے بی آپ اگر سے کوئی پاکستانی ڈرامہ دیکھ لو آپ، یا کوئی مووی دیکھ لو آپ، اینڈ وہاں دیکھتے ہو کہ بڑا یہ خوبصورت سا لباس پہنا ہے تو آپ کا دل کرتا ہے کہ ہائی مے بی آئی شوڈ آلسو گیٹ سم تھنگ لائک دیٹ. کہیں ایک اسمال لیول پہ ہی سے یو ڈو گیٹ انسپائرڈ اور یو ڈو وانٹ ٹو ایکسپلور. تو میں تھوڑا سا ریسرچ کے بارے میں بات کرنا چاہوں. انگزائٹی اور ڈپریشن صرف کنسرنس نہیں ہیں. اب یہ جو چیزیں اگر سے یہ لوگ زنا میں پڑھتے ہیں، جہاں ہم کو کہا گیا ہے ولا تقربوا الزنا، زنا کے قریب بھی نہ جاؤ، مگر اگر یہ قریب بھی جاتے ہیں، میں ان کو صرف انگزائٹی اور ڈپریشن کے تعلق سے میں پریشان نہیں ہوں، بٹ پیو ریسرچ سینٹر بتاتا ہے کہ یہ لوگ اس کے بعد میں ڈرگ ایڈکشن at small levels, smelling things like glue stick یا پھر گھر کی چیزیں and all that، یا پھر alcohol consumption، یا پھر again vaping، small level پہ تھوڑی چیزیں ٹرائی کر لینے کوشش کرتے ہیں. This is for the non-Muslims, but I'm talking about Muslim community also، جہاں پر میں نے یہ کیسز بھی ڈیل کیے ہیں جہاں پر ویپنگ، smelling things for high، یہ ساری چیزیں were present which are the major problems among their peers. تو ایک الارمنگ بات یہ دوسری بتائی گئی ہے کہ بچیوں میں، ٹین ایج بچیوں میں، ٹھیک ہے، ناٹ ٹاکنگ اباؤٹ بڑی عورتوں میں، ٹین ایج بچیوں کی بات کر رہی ہوں، جہاں پر ایک اسٹڈی ہوئی ہے یو کے میں. بتایا گیا کہ ایک ٹین ایج لڑکی برابر 1 in 3 ٹین ایج گرلس ہیو سفرڈ ابیوز فرام دیئر بوائے فرینڈ، لائک انٹیمیٹ ابیوز، اینڈ 1 in 4 have experienced violence in a relationship. پھر ہمارے بچے کو ہم کیا بتا رہے ہیں؟ آپ یہ ساری چیزیں بتانا چاہیے کہ بیٹی دیکھو، اگر سے کوئی آپ کی بیٹی یا پھر بیٹا ہے جو بحث کرتا ہے، نہیں اٹس اوکے، یہ سارے کوئی کرتے ہیں، اس میں کیا ہے، تو وہ بس میں اس کو پسند کرتا ہوں، ابھی شادی نہیں کر سکتے تو کیا کرنا ہے، بس ایک وی لائک ایچ ادر، ہم بات کر رہے ہیں ایک دوسرے سے. یا پھر آپ کی بیٹی کہتی ہے واٹس دا بگ ڈیل مام، وائی ڈو آئی ہیو ٹو ویئر حجاب، وائی ڈو آئی ہیو ٹو ڈو دس بلا وغیرہ اس طرح سے. These things do lead to anxiety and depression. These things do lead to wrong things، جس طرح سے میں نے کہا نا، وائلنس وغیرہ. تو یہ بچیاں، یہ جو ٹین ایج بچیاں جس کو اتنی زیادہ فریڈم دی گئی ہے، کچھ بھی پہنو، کچھ بھی کرو، بوائے فرینڈس رکھو، تو یہ خوش رہنی چاہیے نا. یہ قوم تو سب سے زیادہ خوش رہنا چاہیے. They should be the happiest قوم in the world, isn't it؟ یہ میں آپ کو یو ایس اے، یو کے میں آپ کو اسٹیٹسٹکس بتا رہی ہوں، جہاں پر 1 in 3 گرلس، ٹین ایج گرلس، ٹھیک ہے، جس کو ہر طریقے کی فریڈم دی گئی ہے، وہ لوگ ابیوز سے گزرتے ہیں، وائلیشن سے گزرتے ہیں. دیر از نو بڈی ہو کین ٹیل دیم واٹ ٹو ڈو، واٹ ناٹ ٹو ڈو، بیکاز ایک رشتے میں نہیں ہے نا، ایک پراپر رشتے میں نہیں ہے، ماں باپ انوالو نہیں ہے، تو ان لوگوں کے ساتھ وائلنس ہوتا ہے، ان کے ساتھ ابیوز ہوتا ہے. The high rate and harmful impact of violence in teenagers' intimate relations, especially for girls, is appalling. It was shocking to find that exploitation and violence in relationships start so young. These are the things that are said. ہم نہیں کہہ رہے ہیں، یہ خود ان کی یہ لوگ کی جو گوروں کی جو کمیونٹی ہوتی ہے، ان میں جو لرنڈ پڑھے لکھے لوگ ہوتے ہیں نا، یہ لوگ یہ کہہ رہے ہیں. ان کا اسٹیٹمنٹ، میں نے ابھی جو اسٹیٹمنٹ پڑھا، یہ میرا خود کا اسٹیٹمنٹ نہیں ہے، یہ ان کا اسٹیٹمنٹ ہے. بیکاز آئی ورک لائک ان اے ویسٹرن انوائرمنٹ وغیرہ، تو یہ ساری چیزیں میرے سامنے آتی ہے، اور میرا دل بھی کرتا ہے کہنے کو کہ دیکھو، پھر گو بیک ٹو یور فطرہ. جب آپ یہ ہم اتنا غلط کہتے ہیں شرعیہ، اسلامک شرعیہ لاء کو، اور یہ ہم ماننا فریڈم کو، ہم کو فریڈم چاہیے، ہم یہ کیا بولتے کنزرویٹو، اور یہ بند کر نہیں، ڈسپلن لائف نہیں جی سکتے ہم، تو وہاں پر ہوتے ہیں پرابلمس.
جہاں پر آپ اللہ کے حکم سے ہٹ کے جاتے ہو دے آر پرابلمس. وین آئی اسٹارٹیڈ آف وتھ لائک میری بیٹی کو میں نے حجاب شروع کیا تھا تو شی از لائک ایئر 4 میں تھی بس وہ مے بی ان 8 سال کی تھی وہ 8 سال. تو اس کی جو ساتھ والی جو دوستیں تھے وہ لوگ بھی یہی کہہ رہے تھے کہ نو وائی ڈو یو ہیو ٹو لائک آپ اتنی جلدی کیوں کر رہے ہو, وائی ڈو یو نیڈ ٹو ویئر حجاب, ہم تو نہیں پہن رہے اینڈ آل دیٹ وغیرہ اس طرح سے ایسے. تو میں نے کہا بیٹے دیکھو جیسے سافٹ ٹریننگ آپ یہاں پر پہنتی ہو اسکول میں اینڈ پھر باہر نہیں پہنتی ہو. اسکول میں پہننے میں نے اس کو ایئر 4 سے 8 سال کی عمر سے اس لیے لگا دیا کیونکہ میں نے کہا کہ چلو ٹھیک ہے جو دوسری بچیاں کہہ رہی ہے کہ the day they hit puberty تب ہم پہنیں گے. تو ایک دم سے آپ کو ایک ہیزیٹیشن ہو سکتا ہے, ایک دم سے سارے لوگ آپ کو بولیں گے او اچھا اب آپ حجاب کر رہے ہو وغیرہ. دے ول بی لائک سم تھنگ نیو دیٹس گونا ہیپن. The change will be a bit shocking for them, the change will be shocking for you, but you are exploring, you are doing soft training. اب ابھی سے پہنتے ہیں, آپ کے اسکول والوں کو شروع سے عادت ہوتی ہے آپ کو ایسی حجاب میں دیکھنے کی. ہاں باہر میں اس کو کبھی الاؤ کرتی ہوں کہ بھیا نہ پہننا چاہو تو نہ پہننا چاہو, that's fine. The reason why is because I don't want to be very strict on her. I want her to have some sort of a liberty till she hits puberty. When she hits puberty, اس کو ہر جگہ پہننا ہی پہننا ہے. And she's like only 8 years old. But this is called soft training. اس کو شروع سے آپ عادت ڈالو, تھوڑی تھوڑی سافٹ ٹریننگ دیا کرو, آہستہ آہستہ اسلام کی طرف لے کرو, سختی نہ کرو. تو by now alhamdulillah she's 10 years old and she's like she does beautiful hijab. In fact جب اس کا primary سے secondary میں graduation ہوا تھا, I had these teachers come up to me, these are all like UK teachers and all that, and they told me that she looks so beautiful in her hijab, in her graduation gown and stuff like that. I felt so proud, alhamdulillah, because I saw that in her, that she grew with that hijab and she now has like اس کو اتنے اچھے سے اپنا لیا وہ حجاب کو کہ اس کو پہننے کا طریقہ آ گیا ہے. پہلے شروع میں اسٹرگل کیا کرتی تھی, وہ انسٹنٹ حجاب پہنتی تھی, اینڈ ناؤ شی از الحمدللہ شی از ڈوئنگ سو ویل. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ہم جب بچوں کو اپنی فطرت پہ رکھتے, چاہے وہ کتنا بھی پش کریں, تو مگر الحمدللہ دے وہ اپنا لیتے ہیں, مگر ان کو پتا ہونا چاہیے, دے نیڈ ٹو نو دیئر وائز کہ ہم کیوں نہیں کرنا چاہیے یہ. تھوڑا اور بات کرنا چاہوں گی سیکشل assault and dangerous premises of casual intimate relationships. Today is difficult for young women to express dissatisfaction. جس طرح سے بھی ارینجمنٹ ہوتا ہے ان کو ایکسیپٹ کرنا ہوتا ہے, ٹھیک ہے, بیکاز ان کو شادی میں بندے نہیں ہے نا. تو ان کی جو میں یہ اگین آپ کو تھوڑا ویسٹرن کلچر کے بارے میں اس لیے سنا رہی ہوں بیکاز اگر آپ کے بچوں کو آپ یہ بتاتے ہو تو ان کو سمجھ آتی ہے اچھا دنیا ایسی ہے. یہ جو گلیمرائز کر کے بتاتا ہے اس کے پیچھے کی جو گندی حقیقت ہے ان کو کوئی نہیں بتاتا یہ چیز, تو یہ آپ کا کام ہے کہ آپ بتائیں. تو میرے پاس کافی اس طرح کی ویسٹرن عورتیں آتی ہیں جو کہتی کہ ہم 7 سال کوئی ریلیشن شپ میں رہے, 8 سال ریلیشن شپ میں رہے, پھر اس نے بریک اپ کر دیا تو ہم دوسرے کو ڈھونڈنے لگ گئے ہیں. تو کوئی اس طرح کا ایک ایبریویشن ہے کہ کوئی آپ کو میسج کرتا ہے DTF اینڈ آپ وہاں پہنچ جاتے ہو اینڈ دین یو ہیو دس ریلیشن شپ اینڈ پھر وہ اپنے راستے آپ اپنے راستے. مطلب کہ میں نے کہا پوچھا وہ عورت سے, آئی ریمبر دس, میں نے پوچھا کہ ہاؤ ڈو یو فیل اباؤٹ دیٹ, بیکاز تم جا رہی ہو اینڈ تم کو کچھ سکون چاہیے اینڈ یو ہیو دا فریڈم اینڈ تم کو خوشی ملنا چاہیے نا. شی سیڈ ٹیمپرری یس بٹ آفٹر دیٹ آئی گو انٹو ڈپریشن. میں ڈپریشن میں چلی جاتی ہوں اور میں روتی رہتی ہوں اور مجھے بہت خراب لگتا ہے, مجھے گندا لگتا ہے, مجھے عجیب سا گندا لگتا ہے. شی ٹولڈ می. تو میں نے سوچا کہ دیکھو میں آف کورس اس دفعہ ہم لوگ ریلیجیس کاؤنسلنگ نہیں کر سکتے ہیں نان مسلمس کی, تو بیکاز آف ورک پالیسیز اینڈ اسٹف لائک دیٹ. تو میں نے سوچا اپنے دل میں سوچا میں نے کہ بھائی I told her not to do this وغیرہ, مگر I just thought کہ بھائی دیکھو جو غلط آپ کرتے ہو, ہاں ٹیمپرری آپ کو شیطان بتاتا ہے کہ ٹیمپرری آپ کو خوشی ملے گی وغیرہ اس طرح سے ایسے, بٹ نہ آپ کی ایک عورت کی ہمیشہ ایک عزت ہوتی ہے اس کو شوہر کی طرف سے جو ایک حلال ریلیشن شپ میں جو اس کو خوشی ملتی ہے, جو عزت ملتی ہے, جو رتبہ ملتا ہے, وہ کوئی اور ریلیشن شپ میں نہیں مل سکتا. اور جس طرح کی جو فریڈم کی بات کی جاتی ہے کہ بھائی عورتوں کو فریڈم دینی چاہیے وغیرہ اس طرح سے ایسے, تو دیکھیے 70% جو ریپ کیسز ہوتے ہیں ورلڈ وائڈ, یا پھر 35% آف دا وومن یہ جو ہراسمنٹ ہوتی ہے,
it's written that shockingly 70% are committed by victims. No, worldwide में 35% of the women have experienced harassment at some point. And tragically, women continue to be assaulted in the 21st century. आज हम कहते हैं कि नहीं, हम 21st century की औरत है, हम ऐसे कपड़े लिबास, हमको जो लिबास चाहे हम पहनेंगी, हम इस तरह से अपने बाल खुले रखेंगी, हम रात के 2-3 बजे भी हम बाहर जा सकती हैं, हम कुछ भी कर सकती हैं, हमको कोई रोकना नहीं चाहिए वगैरह. बट देखिए ना, इसकी जो गलाजत, जो पीछे जो चीज़ें चल रही है, the ugly, why are we not showing the ugliness of all these things? We have to teach and talk about the ugliness of these things, and maybe we have to talk about this very early on. चले हमारे, because I thought I missed out on these points from my last workshop, and मुझे लगा कि these are very important research points that I have to speak about, तो मैंने इस बारे में बात की है. मगर हमारे आज के टॉपिक पे आते हैं, इस्लामिक पर्सपेक्टिव ऑन सेल्फ प्लेजर. यानी कि सेल्फ प्लेजर क्या होता है? सेल्फ प्लेजर यानी अपनी खुशी के लिए अपने आप को स्टिमुलेशन देना. एक ऐसा टॉपिक है जो अक्सर खुले तौर पर डिस्कस नहीं होता है, लेकिन यूथ में काफ़ी कॉमन है. इट्स वेरी कॉमन. अगर से आपको ऐसा लग रहा है कि नहीं नहीं, मेरा बेटा या बेटी ये चीज़ से दूर है, एंड अल्लाह करे उनको दूर ही रखे, या अल्लाह हमारे हर मुसलमान बच्चों को इस चीज़ से महफूज रखे. मगर मैं आपको फिर रिसर्च की तरफ लाती हूँ. ये इंडोनेशिया का रिसर्च है. इंडोनेशिया में आपको पता है ना, माशाल्लाह काफ़ी मुसलमान होते हैं. तो 93% men and 56% women, when they hit puberty, they try this out. They do try the self pleasure out. कुरान में सेल्फ प्लेजर का जिक्र सीधा नहीं है, मगर अपनी पाकिज़गी या चास्टिटी को गार्ड करने की तालीम ज़रूर है. कुरान में अल-मोमिन, सूरह अल-मोमिन में कहा जाता है, और जो अपनी शर्मगाह की हिफाजत करते हैं सिवाय अपनी बीवियों के या जो उनके हाथ में है, तो वो बदनाम नहीं हैं. So they are not to be blamed. स्कॉलर्स इस तरह की आयत और हदीस के रूलिंग निकालते हैं जो नज़र छुपाने में और रोज़ा रखने की हिदायत देती हैं. स्कॉलर्स भी ये चीज़ से मना करते हैं कि डोंट डू दिस, बिकॉज देन देयर आर लॉट ऑफ थिंग्स दैट जो बुरे होते हैं. जिस तरह से रिसर्च में, अगर मैं आपको रिसर्च की तरफ इसलिए लेके जा रही हूँ क्योंकि मैं आपको बताना चाह रही हूँ कि बस ये कहने की चीज़ें नहीं हैं, बट ये हकीकत है. यूजुअली क्या होता है कि अगर से ये बच्चे, अगेन स्क्रीन से शुरू होती है चीज़, लाइक अगर से गेम खेल रहे हैं. एक मेरे सामने एक आया केस कि जहाँ बच्चे ने लाइक बहुत गुस्सा करता था, रोता था वगैरह इस तरह से. ऐसे तो पेरेंट्स ने उसको गेमिंग दी, ठीक है, वो रोब्लॉक्स खेलने लगा. रोब्लॉक्स से वो काम डाउन रहता था, अपनी जगह खामोश एक जगह बैठे रहता था. ही इज़ लाइक लिटरली वाइड चेन रहता था. तो बट पेरेंट्स खुश थे ना. दिस इज़ नॉट लाइक अ मुस्लिम फैमिली. मैं आपको शुरू से पहले बता दूं क्योंकि आपको ऐसा ना लगे कि नहीं इस तरह से, बट हो भी सकता है. मगर दिस इज़ वन ऑफ द केसेस दैट आई रेड फ्रॉम अनदर कोलीग. तो उन्होंने कहा कि वो बच्चा एकदम वायर्ड रहता था, बिल्कुल चुप रहता था, वो रोब्लॉक्स खेलता था घंटों, उसका गुस्सा, चीखना पुकारा चला गया था. ये 8 साल का बच्चा था, ठीक है. अब ये बच्चा को जब वो ऐसा लगने लगा कि भाई उसकी सेहत वो हो रही है, ख़राब हो रही है, उसके एकेडमिक्स डाउन हो रहे हैं क्योंकि ये बच्चा बहुत ज़्यादा वो खेल रहा है. तो फिर उन्होंने क्या किया, उसका स्क्रीन टाइम कम करने की कोशिश की, क्योंकि टीचर्स ने कहा कि वो तवज्जो नहीं दे सक रहा है और वगैरह इस तरह से. ऐसे तो जब स्क्रीन टाइम कम करने की कोशिश की तो फिर पेरेंट्स के साथ वो लड़ने झगड़ने, रोने पलाने शुरू कर दिया, टैंट्रम्स थ्रो करना शुरू कर दिया. तो उसने क्या किया कि रात में जब पेरेंट्स सो जाते हैं तो वो उठ कर आके रोब्लॉक्स खेलने लगा, ठीक है. और उसने देखा कि उसके साथ वाले दोस्त, थोड़े जो दोस्त थे उसके, वो भी खेल रहे हैं. तो इसमें बुराई किया, जब सब खेल रहे हैं तो मैं कुछ बुरा काम नहीं कर रहा हूँ. मैनी अ टाइम्स वी हैव दिस मॉब मेंटालिटी कि जहाँ पर अगर से हमको फील होता है कि सब जब कर रहे हैं तो अगर मैं भी करता हूँ तो मतलब मैं कुछ गलत नहीं कर रहा हूँ. तो स्टैंड आउट करना बहुत मुश्किल होता है. जिस तरह से मैंने कहा ना, मेरी बेटी को व्हेन शी वाज द ओनली हिजाबी इन द क्लासरूम, एंड सारे मुसलमान लड़कियां उससे पूछ रहे कि भाई तुम क्यों कर रहे हो, क्योंकि कोई भी नहीं कर रहा है, तुम क्यों कर रहे हो. तो टू स्टैंड आउट इट वाज वेरी डिफिकल्ट फॉर हर, बट अल्हम्दुलिल्लाह शी गॉट ओवर इट ओवर द इयर्स नाउ. बट मॉब मेंटालिटी, जब सब नहीं कर रहे तो मैं क्यों करूँ, जब सब कर रहे तो मैं करने में मेरी कोई बुराई नहीं है. तो
یہ موب مینٹالٹی میں آیا کہ بھائی سب جب کھیل رہے ہیں اتنی رات بیٹھ کر تو بھی کوئی مسئلہ نہیں. اب اس کا ایک آن لائن فرینڈ جس کو میں کہتی ہوں نا اجنبی کہتی ہوں مگر یہ لوگ بہت محبت سے آن لائن فرینڈ کہتے ہیں. تو آن لائن فرینڈ نے ایک لنک بھیجا اس کو کہ یہ لنک اوپن کرو. جب لنک اوپن کرتا ہے تو وہ دیکھتا ہے کہ بھائی آف کورس ایک آدمی اور عورت ایک انٹیمیٹ ریلیشن شپ میں ہے, جس طرح سے سمجھ رہے ہو اس طرح کی ویڈیو تھی. تو اب وہ دیکھ کر اس کو عادت ہو جاتی ہے, اب وہ دیکھنے لگتا ہے, اس کو عادت ہو جاتی ہے. اب یہ گیمنگ میں پڑ گیا ہے, ایک تو گیمنگ ایڈکشن ہو گیا ہے, دوسرا اس کو ایک پورن ایڈکشن ہو گیا ہے. یہ اونلی اٹ گاٹ ورس وے ہی گاٹ انٹو لائک اس کو سیویئر انگزائٹی, سیویئر ڈپریشن, پلس پہ آ گیا تھا, اینٹی ڈپریسنس پہ آ گیا تھا وہ. اینڈ وہ 24 ایئرس کا ہے اب, ٹھیک ہے, فرام 8 years old اٹ اسٹارٹیڈ اینڈ ناؤ ہی از 24 years. یہ ایڈکشن اس سے چھٹتا نہیں ہے, بہت کوشش کر رہا ہے. اٹس ناٹ لائک ہی از ناٹ ٹرائنگ, یہ بہت کوشش کر رہا ہے, بٹ ہی کین ناٹ ہیو اے پراپر نارمل ریلیشن شپ ود اے وومن بیکاز آف ہز ایڈکشن. نور he was able to study, ایک پروفیشنل اسٹڈی بھی وہ نہیں کر سکا بیکاز آف his گیمنگ ایڈکشن. اینڈ اب وہ 24 ایئرس کا لڑکا ہو کے ٹھہرا ہے. اینڈ دین there is nothing that he's a kind of like, he's a youth with no professional studies, and for him to have a proper halal relationship like marriage is what I mean is also difficult for him. So it's going to be a long road to healing. But اس نے کہا کہ کاش میرے پیرنٹس سمجھتے کہ اگر میں غصہ کر رہا ہوں, ٹینٹرمس رو کر, تو مجھے بس موبائل دے کر یا گیم دے کر مجھے سند نہ کراتے, مجھے یہ ساری چیزوں سے نہ انٹروڈیوس کراتے. دیکھیں میں نے فرسٹ میں بھی کہا تھا میرے فرسٹ ورک شاپ میں بھی کہ میں نہیں اٹینشن ہے آج جب لائک میں نے فادر سے پوچھا کہ اگر سے یہ غلط کر رہا ہے تو اس کو انٹروڈیوس کس نے کیا, اس کو یہ دیا کس نے, یہ فورتھ نائٹ یا وغیرہ جو بھی میرا جو کیس میں نے بتایا تھا آپ کو میرے پہلی ورک شاپ میں. تو فادر نے کہا کہ نہیں وہ ضد کر رہا تھا, اس کو کھیلنا تھا ورک شاپ میں. نے کہا 6-7 سال کا بچہ ہے, وہ ضد کرے گا تو آپ کچھ بھی دے دو گے, آپ نے معلوم کیا اس کے کیا صحیح ہے کیا غلط ہے, آپ نے سپروائز کیا کیا. تو مینی آف دا پیرنٹس سمجھتے ہیں کہ بھائی اگر سے ہم موبائل دے دیتے ہیں, گیمنگ دے دیتے ہیں تو اس میں کوئی برائی نہیں ہے, بچے تھوڑی دیر کھیل لیں گے, چپ ہو جائیں گے, اپنی جگہ رہیں گے. بٹ آپ یہ نہیں سمجھ رہے, دیز آر اوپننگ ڈورس ٹو فتنہ فار دیم, اینڈ اف they get addicted to it, and if yes many of them are getting addicted to it because یہ چیزیں ایڈکشن کو پروموٹ کرنے کے لیے انجینئر کی گئی ہے. اٹ شوڈ لائک کہ وہ لوگ اس کے ساتھ لگے رہیں, اس طریقے سے انجینئر کی گئی ہے. تو دے آر ناٹ ایبل ٹو گیٹ اوور اٹ انٹل اینڈ انلیس یو سپروائز اٹ. آپ سپروائزیشن کی ذمہ داری لیتی ہیں, آپ معلومات کی ذمہ داری لیتی ہیں کہ نہیں میں معلومات کروں گی پھر اس کے بعد دوں گی, اور آپ سمجھتی ہے کہ نہیں یہ تو ساری چیزیں بڑے بچوں کے ہیں. نہیں مری ہوتے ہوتے اٹ لیڈس, اگر شروعات اچھی ہو نا تو جو آپ بیج ڈالتی ہو نا تو اسی طریقے کا پودا نکلتا ہے. جو آپ بیج ڈالو گی نا تو اسی طریقے کا پودا نکلے گا. اگر سے آپ اچھی بیج ڈالو گی تو اچھا پودا نکلے گا, نہیں خراب بیج ڈالو گی تو اس طرح سے پودا اگ نہیں سکے گا. ہمارے پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہے, او نوجوانوں جو تم میں سے بیوی رکھے کی قوت رکھتا ہے تو شادی کر لے, کیونکہ یہ نظر نیچے رکھنے اور شرمگاہ کی حفاظت میں مدد کرتا ہے. جو نہیں رکھ سکتا تو روزے رکھے, کیونکہ روزے جنسی خواہشات یہ جو خواہشات ہوتی ہیں ہماری ان کو کم کرتا ہے. یہ صحیح بخاری کی حدیث ہے, سب کافی جانتے ہیں. تو یہ صرف یہ نہیں ہے کہ جو ایک عمر کو آ گئے ہیں بچے, جہاں پر جو بچے عمر کو آ گئے ہیں ان کو کہہ رہے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم, نہیں, آج the age has been lowered down, extremely lowered down to 11, 12, 13, کہ جہاں پر of course ان کی ہم شادی نہیں کرا سکتے ہیں, but they are looking to explore into these paths because they are exposed to these things. تو اس بارے میں before they even get into these things you have to sit down and speak to them as it is. اگر آپ نہیں بات کرو گے تو کون بات کرے گا. بٹ میں آپ کو یہ بھی بتاتی چلوں کہ میں آپ کو انشاءاللہ تعالیٰ اینڈ میں before we end this workshop I will speak a little about how to have these conversations. اس وجہ سے میں نے لکھا ہے conversation that matters. Some of the bad effects of the self pleasure is کہ ان کو شادی میں مشکل ہوتی ہے کہ if you do get them married, inshallah of course you are going to get your children married off, تو ان کے جو آرگنس ہوتے ہیں وہ ویک ہو جاتے ہیں, they are not able to perform. تو اس وجہ سے کیا ہوتا ہے کافی سارے ڈیورس کیسز آ رہے ہیں, میرے پاس تو کافی آئے ہیں جہاں پر ڈیورس کیسز آئے where they were not able to perform because لڑکی نے کہا ہے کہ they were not able to perform. And one of the major things that's linked to it is research based کہ this is the self pleasure کی وجہ سے
men are not able to perform. Women, मेरे पास 2 केसेस आए थे, मैंने लास्ट वर्कशॉप में बात की, 2 जो केसेस आए थे, वो लोग शादी ही नहीं करना चाहते. वो कहते हैं कि नहीं, शायद मुझे आई विल नॉट बी एबल टू, मैं अपने हस्बैंड को शायद खुश नहीं कर सकूंगी, तो उससे बेहतर है ना मैं शादी ना कर लूँ. तो मैं आपको कह रही हूँ कि दीज थिंग्स आर नॉट, ऐसा नहीं है कि हम एक बबल में रह कर हम सोचते हैं कि ये चीज़ें नहीं हो रही, ये चीज़ें हो रही है. एंड हाँ, वी हैव टू थिंक कि हम इसको किस तरह से डील कर सकें इंशाल्लाह ताला. खुले तौर पर बात करना ज़रूरी है, क्योंकि चुप चुप रहना शर्म, गिल्ट और राज़दारी को पैदा करता है, जो ज़हनी और रूहानी सेहत के लिए नुकसान देता है. तो डोंट गो इमीडिएटली एंड अब आप बच्चे से जाके पूछ रही है क्या आप ऐसे कर रहे हो वगैरह, ऐसे नहीं. बट अगर से हम शुरू से उनको एजुकेशन देते जाएं इस सब चीज़ों के बारे में, दे कम टू यू, मुझे आपसे कुछ बात करनी है वगैरह इस तरह से ऐसे, एंड देन दे टॉक टू यू. अगर आप ना करो एंड यू आर नॉट द पर्सन हु ही कैन स्पीक टू, ही और शी कैन स्पीक टू, ये दिस लीड्स टू लाइक शर्म, गिल्ट और राजदारी में पड़ जाती है. यूथ को उनके फितरा के बारे में तालीम देना, जैसे तरीक़े बताना और रूहानी और जिस्मानी डिसिप्लिन को बढ़ाना ज़रूरी है. दिस इज़ लाइक सो इम्पोर्टेंट राइट नाउ. हम बढ़ते हैं कौम लूत की तरफ. ठीक है, आजकल की जो मुसलमान यूथ कम्युनिटी है, अगर आप ऑनलाइन से फितना मार कर देख लो तो आपको नज़र आएगा तकरीबन मुसलमान लड़के लड़कियाँ, स्पेशली वेस्टर्न कंट्रीज़ में, एंड मैं समझती हूँ कि साउथ एशियन कंट्रीज़ में भी देयर इज़ lot of confusion over this, because आपको पता भी होगा ना, there was this imam in South Africa, Mohsin, I think his name was Mohsin. He was like he used to like खुलेआम ओपनली ही यूज्ड टू से कि मैं इस्लाम में हूँ एंड मैं कौम लूत से भी हूँ, एंड मैं कौम लूत को प्रमोट करता हूँ. तो यहाँ पर बच्चे जो है, यंग बच्चे, हमारे बच्चियाँ बच्चे, लाइक यूथ स्पेशली, दे गेट they get confused. ठीक है, they get confused कि should we actually do this or should we not actually do. पहले क्या होता था, black and white होता था. ठीक है, black and white, जहाँ पर there is no like ये गलत है ये सही है. बट अब क्या हो गया, ग्रे एरिया आ गया है जहाँ पर the lines are getting blurry, एंड बच्चों को नहीं समझ में आ रहा है क्या सही है क्या गलत है. एंड अगर कोई कहता है कि हाँ मैं ऐसा हूँ, तो should we support them or should we not support them, what should we do. तो कुरान में सबसे वाज़े तौर पर हम जिस पर मना किया गया है, जिस चीज़ पर मना किया गया है, ये हरकत है. ठीक है, दिस इज़ समथिंग दैट्स लाइक अ कंप्लीट नो. हमारे पास नहीं है कि भाई हाँ ठीक है, इट्स ओके इफ दे वांट टू डू. तुम मर्दों के पास जा रहे हो शौक के साथ, ना कि औरतों के पास, बेशक तुम लोग फरीक़ जुल्म हो. ओके, ये अशूरा की आयत है फ्रॉम कुरान. एंड इस्लाम शादी को मर्द और औरत के दरमियान क़ायम करता है और शादी से बाहर की किसी तरीके के रिलेशनशिप को गुनाह समझता है, चाहे वो गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड हो, चाहे ये कौम लूत का हो. आजकल के हाइपर कनेक्टेड ज़माने में यंग मुसलमान ऑनलाइन और ऑफलाइन कौम लूत आइडेंटिटी से रूबरू होते हैं, जो कभी कभी उनको कंफ्यूज या इंटरनल कॉन्फ्लिक्ट में डाल देते हैं. हमारी जिम्मेदारी है कि हम अपने बच्चों और कम्युनिटी के फ़र्द को रिजेक्ट ना करें, बल्कि हिकमत से, मोहब्बत से और वाज़े इस्लाम उसूलों के साथ गाइड करें. जस्ट इमीडिएटली डोंट शट देम डाउन. अच्छा, सिर्फ कि नहीं ये सब गलत है, डोंट डू दिस, कुरान में इस्लाम क्या कहते हैं वगैरह. नो, डोंट शट देम, लिसन टू देम कि उनको क्या नॉलेज है पहले आप ले, कि अच्छा बेटे आप बताओ कि आपको आपको क्या मालूमात है इस बारे में, एंड व्हाट डू यू नो अबाउट दिस, एंड देन टेल देम कि अच्छा नो यू नो व्हाट, I understand and everything, but you know why this is like this and stuff like that. उनको उनके whys दो, like because आज हम why नहीं पूछते थे हमारे माँ बाप से. अगर कह दिया कि नहीं ऐसे करना है, तो जी ठीक है, why should we do this, why. कई बच्चे पूछते हैं, कई बच्चे नहीं पूछते, बट दिस इज़ द जनरेशन वाई. उनको वाई होना है, उनको उनका जवाब होना है. फेमस पर्सनालिटीज जैसे कैथलीन जेनर और ज़ेफिरिन कॉक्स दिखाते हैं कि कुछ मर्द खुद को औरत समझते हैं और अपने जिस्म में बदलाव के लिए एक्सट्रीम प्रोसीजर्स से गुजारते हैं. ये लोग जेंडर डिस्फोरिया या जेंडर आइडेंटिटी डिसऑर्डर से मुतासर होते हैं. So they are people like the big celebrities that we watch, you watch, and हमको समझ भी नहीं आता कि अच्छा ये भी इस तरह से है. But our children, they know better. अगर someone से पूछ लेते कहते हाँ once upon a time he was a man, now he's a woman, कह देंगे, and you'll be like shocked.
how do you know all this? Everybody knows he's a celebrity. ऐसे बोलेंगे. But okay, fine. Like, what do you feel about this? I don't know. उनको नॉलेज होती है, बट हाउ डू यू फील अबाउट दिस? आपको पता है वो क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए? दे डोंट नो. आई टेल यू व्हाट, दे डोंट नो. आपका जेंडर या सेक्सुअलिटी आपका पहचान नहीं, ये सिर्फ आपका एक पहलू है. उनको बताना चाहिए. काफ़ी सारे केसेस ऐसे भी आ रहे हैं जहाँ ओ आई डोंट थिंक आई वांट टू बी अ गर्ल एनी मोर, आई वांट टू बी अ बॉय, या फिर आई डोंट वांट टू बी अ बॉय एनी मोर, आई वांट टू बी अ गर्ल. तो ये सारे जेंडर आइडेंटिटी क्राइसिस आ रहे हैं बच्चों में. मुसलमान में भी आ रहे हैं. मैं आपको कह रही हूँ कि मुसलमान कम्युनिटी में भी मैंने देखे हैं थोड़े केसेस, बट दिस इज ऑल्सो कमिंग अप. इस्लाम में सब लोग अल्लाह की नज़र में बराबर है, सिर्फ तकवा ही आपको ऊंचा करता है. ए इंसानों, हमने तुम्हें मर्दों औरतों से पैदा किया है और तुम्हें कौम और काबिल बना दिया ताकि तुम एक दूसरे को पहचानो. अपने एक दूसरे को पहचाने, आइडेंटिटी दी है अल्लाह ने हमको. जो तुम सबसे ज़्यादा अल्लाह के नज़दीक अजीम हैं, वो सबसे ज़्यादा मुत्तकी है. अल्लाह सुब्हाना ताला इज़ नॉट लुकिंग एट योर जेंडर्स कि भाई तुम आदमी हो या औरत हो, बट अल्लाह इज़ लुकिंग एट कि तुम कितने अल्लाह से नज़दीक हो. सो इट्स इम्पोर्टेंट फॉर देम टू नो कि ओके, जेंडर इज़ अ वन पार्ट ऑफ योर पर्सनालिटी, जेंडर आइडेंटिटी, बट इसमें इतना ज़्यादा तवज्जो नहीं देना चाहिए, बिकॉज अल्टीमेटली हमारा तो जो गोल है वो अल्लाह को प्लीज़ करना है एंड नॉट एनीथिंग एल्स. तो वो लोग कहेंगे हाँ तो मे बी आई कैन डू दैट बीन अ बॉय, बीन अ गर्ल. कि नहीं, बट अल्लाह ताला ने आपको जो गिफ्ट दे दिया है, आपको उसको लेकर अल्लाह को प्लीज करना है, ना कि यू गो अगेंस्ट कि हाँ ठीक है यू मेड मी अ गर्ल बट मे बी आई कैन बी अ बॉय एंड देन आई कैन स्टिल प्लीज यू. नो नो, दिस इज जस्ट अ पार्ट. डोंट गेट सो मच इनटू दीज थिंग्स. तो जो जिस तरह से तकरीबन वेस्टर्न करिकुलम्स है, ऑस्ट्रेलियन करिकुलम है, कैनेडियन करिकुलम है, यूके में तो होम स्कूलिंग करा दे रहे हैं, बट दे आर टीचिंग दिस थिंग्स. आई हैव सीन लाइक यू नो एज अर्ली ईयर्स, या फिर हम क्या कहते हैं उसको, किंडरगार्टन कहते हैं, अर्ली ईयर्स कहते हैं, जो फाउंडेशन स्टेज होता है उसमें सिखाया जाता है कि दे आर डिफरेंट काइंड ऑफ फैमिलीज, डैड एंड डैड, मॉम एंड डैड, मॉम एंड मॉम, या फिर ग्रैंड पेरेंट्स. तो दीज आर ऑल डिफरेंट काइंड ऑफ फैमिलीज एंड ऑल ऑफ दीज आर एक्सेप्टेड. ये सारी चीज़ें एक्सेप्टेड है. तो जब एक छोटे 4 साल के बच्चे, 3 साल के बच्चे को सिखाया जा रहा है कि ऑल दिस इज एक्सेप्टेड, तो अब जब आप कहेंगे तो कहेंगे कि नहीं मेरे टीचर ने कहा है, बट माय टीचर इज राइट. ऑफ कोर्स उन टीचर को लुक अप करते तो दे डोंट क्वेश्चन द टीचर. तो वहाँ पर बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन आ रही है. इस्लाम का असल मकसद है कि अपनी ख्वाहिशात पर काबू पाना और उनको शरई के मुताबिक बनाना. ख्वाहिशात इंसान को डिफाइन नहीं करती. ईमान के खिलाफ ख्वाहिशात पर काबू पाना तकवा है. तो तकवा क्या है? इट्स नॉट अबाउट व्हाट डू यू विश, इट्स अबाउट हाउ डू यू कंट्रोल योर विशेस टू प्लीज अल्लाह. डिसिप्लिन इसको ही तो कहते हैं. अगर आपको और थोड़े मालूमात करना है, इफ़ यू वांट टू लाइक यू नो फाइंड आउट मोर, आई वुड encourage you to read the Islamic rulings by डॉक्टर यासिर खादी के फतवा जो फ़िक़्ह काउंसिल ऑफ अमेरिका से है, वो ऑनलाइन अवेलेबल है. 2022 ये कौमी लूत के बारे में है. मैं आपसे एक मूवी के बारे में बात करना चाहिए. आई हैव नॉट सीन दिस मूवी बट आई हैव हर्ड अबाउट दिस मूवी. मैंने उसके बारे में, क्योंकि दिस इज वन ऑफ द मूवीज दैट स्टूड आउट टू मी कि ये क्या बता रहा है. तो द मूवी इज कॉल्ड एवरीबडी इज टॉकिंग अबाउट जेमी. जेमी के हिस्से को दिखाता है, उसकी स्टोरी को दिखाता है, जो एक कौमी लूत का लड़का है जो ड्रैग क्वीन बनना चाहता है, और उसकी जो दोस्त प्रीति है जो एक मुसलमान लड़की है, हिजाबी बताया है, बिल्कुल प्यारी बच्ची को बताया है, कैरेक्टर को, वो हिजाब करती है, प्यारी सी बच्ची है. तो एक मुसलमान लड़की है जो उसकी मदद करती है अपने ईमान के बावजूद. वो अपने ईमान के बावजूद, इट्स नॉट लाइक शी इज बिकमिंग कौमी लूत बट शी सपोर्ट्स हिम, ठीक है. वो बताया गया है कि पूरे स्कूल में शी इज द वन हु सपोर्ट्स हिम. वो उसकी दोस्त होती है, उसको सपोर्ट करती है, वो कहती है कि नहीं यू शुड गो एंड अचीव योर ड्रीम. ना मुसलमान पेरेंट्स के लिए एक सवाल होते हैं, एज पेरेंट्स कौमी लूत कम्युनिटी से दोस्ती करना चाहिए कि हमको, क्या हम उन दोस्तों की मदद करें जो अल्लाह के निशबंदी को तोड़ते हैं? क्या हम अपने दोस्तों में जिना को प्रमोट करेंगे?
اگر سے کہتے ہیں ہاں بھائی آئی ڈونٹ ہیو اے بوائے فرینڈ یا پھر آئی ڈونٹ ہیو اے قوم لوط فرینڈ بٹ اف یو وانٹ ٹو ہیو دیٹس فائن اینڈ میں آپ کو سپورٹ کرتی ہوں. اگر سے آپ میرے کہہ کے آنا چاہ رہے ہو کہ میں اپنے دوست کے گھر جا رہی ہوں بٹ آپ جا رہے ہو کسی اور کے ساتھ, میں آپ کو کور کر لوں گی. کال آتا ہے امی کا, کہتی ہے کہ ہاں نہیں وہ یہیں پر ہے باتھ روم میں, ابھی تھوڑی دیر میں بات کراتی ہوں. دس از آل رانگ. ٹو ایون سپورٹ اے فرینڈ ہو از ڈوئنگ رانگ, آپ خود بھی غلط کر رہی ہیں. قرآن کی ہدایت کے واضح سے, اور لوط یاد رکھو جب ان سے اپنی قوم سے کہا کیا تم بدکاری کرتے ہو جبکہ تم ایک دوسرے کو دیکھ رہے ہو. وڈ یو ایکچولی کمٹ امورلٹی جبکہ آپ اپنے ایک دوسرے کو دیکھ رہے ہو. سورہ عمل. لوط کی بیوی بھی گنہگاروں کی مدد کرتی تھی اور اس کو بھی سزا ملی. سورہ ہود میں ہے. ہمیں اس کا راستہ نہیں اپنانا چاہیے. بٹ یو نو وین دا پاپولر, میں آپ کو اور بتاتی ہوں, دیر از ون مور ان نیٹ فلکس ایلیٹ, اس میں نادیہ یا ندا آئی ایم ناٹ شیور ہے, اور مس مارول واٹ از ہر نیم, کمالا خان آئی تھنک, آئی ایم ناٹ شیور اگین. بٹ بہت سارے جو آن لائن بتائے جا رہے ہیں کہ آن لائن جو بچے دیکھ رہے ہیں یا پھر آن لائن یہ طریقے کے پروموشنس ہو رہے ہیں, مسلم ریپرزنٹیشن ہو رہی ہے, از دس کنفیوزز our مسلم یوتھ. یہ شاید آپ کے ساتھ بیٹھ کر دیکھے یا آپ کے بغیر دیکھے, مگر یہ چیزوں کو مسلم یوتھ کو بہت زیادہ کنفیوز کر رہی ہے. مسلم یوتھ اکثر میڈیا میں ایسے دکھائے جاتے ہیں جو نان مسلم سے محبت کرتے ہیں, پارٹی جاتے ہیں, حجاب کو اگنور کرتے ہیں, لیکن ایسے مسلم کیریکٹرز کم دکھائے جاتے ہیں جو خوشی سے اللہ کی عبادت کر رہے ہیں. I have not found any character like رومی بھی ایک ہے, رومی بھی میں نے پڑھا تھا جب میں ریسرچ کرتے, رومی بھی بول کر ایک نام آیا میرے سامنے. تو کوئی اس طرح سے نہیں دکھا رہا ہے کہ جو وہ لڑکی ہے جو حجاب کرتی ہے, نقاب کرتی ہے, اپنے آپ کو ڈسپلن رکھتی ہے, جو اللہ کو راضی کر کے خوش ہے, وہ بتایا جاتا ہے کہ بھائی یہ اپنے آپ کو ڈسپلن رکھتی ہے, یا تو اس کا شوہر اس کو مارتا ہے, وہ بہت زیادہ ڈپریس رہتی ہے, وہ ڈسپلن نہیں رہنا چاہتی, وہ اپنا حجاب اتار دینا چاہتی. کیا بتایا جاتا ہے کہ بھائی حجاب اتار دو, اس طرح کے واہیات کپڑے پہن لو, اینڈ یو گیٹ انٹو بیڈ وتھ اے نان مسلم اینڈ دین یو آر ہیپی. یہ بتایا جاتا ہے. دس از ہاؤ اٹس گلیمرائزڈ. آئی ایم سوری ٹو سے دس بٹ دس از ہاؤ اٹس گلیمرائزڈ. دس از ہاؤ اٹس شون. دس از ہاؤ Muslim girls in the Western countries are portrayed. Forget your values, forget your discipline, have fun, YOLO, you live only once. ہمیں اوتھینٹک مسلم میڈیا بنانی چاہیے جو ہمارے ویلیوز کو واضح کرے, بنا سیکولر سٹینڈرڈز کے لیے کمپرومائز کیے. اپروولس کے لیے اپنے اصولوں کو کمزور کرنا اللہ کے راستے سے دور جاتے ہیں, بس جسٹ ٹو گیٹ اپروول فرام ادر پیپل کہ بھائی اکارڈنگ ٹو ویسٹرن اسٹینڈرڈ میں جیوں, اکارڈنگ ٹو دس میں جیوں, اکارڈنگ ٹو پیئرز میرے دوستوں کے اسٹینڈرڈ میں جیوں, اکارڈنگ ٹو میڈیا اسٹینڈرڈ میں جیوں. تو یہ آپ کو کمزور کر دیتی ہے. پیرنٹس کے لیے عمل پذیر گائیڈ, حکمت کے ساتھ ان مسائل کو سمجھنا, کھلی اور مہربانی گفتگو کریں. میں تھوڑے سے آپ لوگوں کو گائیڈنس پریکٹیکل اسٹریٹجیز دیتی ہوں کہ پلیز آپ اوپن اینڈ کمپیشنیٹ ڈائلاگس کو وہ کریں, آپ انکریج کریں. پروموٹ اسپریچل اینڈ فزیکل ڈسپلن. ڈسپلن شروع سے سکھائیں. دا ون تھنگ دیٹ یو شوڈ ایکچولی ٹیچ یور کڈس از ڈسپلن, چاہے وہ ایمان میں ڈسپلن ہو, چاہے وہ فزیکل ڈسپلن ہو. ایجوکیٹ دا اسلامک ایتھکس آف دس پارٹ آف دیئر لائف. یہ ایک جو لائف یہ حصہ ہے, یہ ٹھیک ہے, یہ زندگی کا حصہ ہے. تو یہ جو سیلف پلیجر ہے یا پھر اس طرح کی ویڈیوز دیکھنا ہے, اور آگے چل کے ان کے جو میرج لائف میں پرابلم ہو سکتی ہے, ان کو شروع سے اس کے بارے میں ایجوکیٹ کریں. اینڈ آئی بلیو آپ میں وہ پاور ہے, یو ایز مدرس ہیو دا پاور کہ وہ آپ ہی ایجوکیٹ کر سکتے, کوئی اور ان کی تک نہیں پہنچ سکتا جتنا آپ پہنچ سکتی ہیں. ایڈریس کریں قوم لوط کے کنفیوژن کو بالکل محبت کے ساتھ, اور وتھ ہر ویسے تحمل کے ساتھ. گارڈ دا انوائرمنٹ, اپنے انوائرمنٹ کو آپ گارڈ کریں. میک شور کہ بھائی ماحول کی حفاظت کریں. لمٹ ایکسپوجر ٹو ہارمفل مسلیڈنگ کنٹینٹ. اگر سے وہ ایک مووی بھی دیکھنا چاہیں یا کوئی گیم بھی کھیلنا چاہے یا کوئی چیز دیکھنا چاہے, پلیز میک شور کہ آپ اس کے بارے میں جانکاری کریں, اس کے بعد ان کو الاؤ کریں. ہمارے پاس we have not seen any of these movies, nor have I seen it. Of course I have read about it, but I have not seen it, nor have I allowed anybody to watch it. خان مس مارول کوئی مسلمان لڑکی ہے جو پاکستانی ہے, then she becomes a super girl, I want to watch this. میں نے کہا okay, let me just find out. پھر میں نے کہا I'm sorry, I cannot allow you to watch this because it's not, وہ مسلمانوں کو صحیح طریقے سے ریپرزینٹ نہیں کر رہے ہیں. So we didn't watch it. تھوڑے کیس اسٹڈیز پہ آتے ہیں. سارا ایک 16 ایئرس کی لڑکی ہے,
जो होमेलूद एज यू नो ऐसा होता है कि पास वक्त कभी शॉर्ट्स में कोई चीज़ में आ जाता है एकदम से, बस आप दिन देखते हो, फिर आप इंटरेस्ट लेते हो, फिर आप एक्सप्लोर करने लगते हो, फिर आप मालूमात करना चाहते हो, और कंटेंट देखकर कंफ्यूज और डर गई थी। उसने अपनी फीलिंग्स अपने वालिदैन से छुपाई। कम्युनिटी काउंसलिंग सेशंस के बाद उसने इस्लाम की रहमत और रहनुमाई सीखी और अपने मुसलमान आइडेंटिटी में कॉन्फिडेंस वापस पाया। सो देयर इज दिस वन केस दैट आई वांट टू टॉक अबाउट। मैं इस केसेस में ज़्यादा डिटेल में नहीं जाऊंगी, because for me communication is very important, which I'm going to get to it next. Second case मेरा है यूसुफ, struggle with self pleasure. यूसुफ एक 19 साल का बच्चा है जो सेल्फ प्लेजर पर शर्मिंदा फील करता था। मेंटोरशिप और रोज़ा रखने की इंकरेजमेंट से उसने अपने अर्जेस को काबू पाया। वन ऑफ द थिंग्स दैट आई हैव मेंशन अर्लियर ऑल्सो, आप उस प्रोग्राम्स को भी प्रमोट कर सकती हैं। गार्ड सेफ गार्ड, क्या था वो, my tazkiya tha, purify your gaze. Now I remember, purify your gaze. There is a program run by a Muslim community which helps them to purify their gaze, and the second one is my tazkiya. These are the programs that actually I recommend highly for anybody who's going through this. मैंने अपने क्लाइंट्स को भी ये चीज़ को रिकमेंड किया था। उसके वालिदैन की नॉन जजमेंटल सपोर्ट और खुली बातें उसके लिए उम्मीद बन गई। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। हमारे बच्चे, मैं कहती हूँ फिर, बुरे हमारे बच्चे नहीं है, ये कम्युनिटी बुरी नहीं, मुसलमान कम्युनिटी बुरी नहीं, हमारी यूथ बुरी नहीं है, बट शैतान उनके साथ लगा है। हमको चाहिए कि हम पेशेंस के साथ, रहमदिली के साथ, नॉन जजमेंटल अप्रोच के साथ उनकी रहनुमाई करें। कन्वर्सेशंस दैट मैटर, यहाँ पर मैं अब आपको सिखाने लगी हूँ कि आपको किस तरह से बात करना चाहिए, बिकॉज आई नो मेनी ऑफ यू विल बी लाइक, हाउ डू वी टॉक विद आवर चिल्ड्रन अबाउट सच टॉपिक्स, हम इस बारे में किस तरह से बात कर सकें। ठीक है, तो शुरू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं एक ऐसी बात करना चाहती हूँ जो कई नौजवान महसूस करते हैं मगर अक्सर डिस्कस नहीं करते हैं। दैट इज सेल्फ प्लेजर, या फिर आप यू कैन यूज द टर्मिनोलॉजी एज इट इज। ये एक फितरी एहसास है जो बढ़ता होता है, लेकिन इस्लाम के उसूलों को समझना ज़रूरी है ताकि हम अपनी ख्वाहिशात को कंट्रोल कर सकें। तो आगे से बच्चा आपका बेटा या बेटी कह सकती है, ठीक है, मैं सुनना मैंने सुना है लेकिन पता नहीं कि ये क्या चीज़ होती है या फिर ये किस तरह की होती है। दे माइट आस्क एनी क्वेश्चन। मैं वो चाहे कोई भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं आपसे। मैं अपनी बेटी या बेटे को ही बिठाती कि भाई कन्वर्सेशन आपके लिए आसान होता, मगर मेरे बच्चे दे आर स्टिल नॉट वेरी फ्लुएंट इन उर्दू। उनकी उर्दू वो बात करते हैं मगर उतनी फ्लुएंट नहीं है वो। तो पेरेंट ये समझा सकते हैं, अच्छा है कि तुमने सवाल कर रहे हो। स्कॉलर्स की राय मुख्तलिफ है, लेकिन ज़्यादातर कहते हैं कि अवॉइड करना बेहतरीन है, क्योंकि देयर आर मेनी पीपल दे से माइट कम बैक एंड से, मेरे बच्चे आजकल माशाल्लाह रिसर्च हमसे ज़्यादा अच्छा बेहतर कर सकते हैं। तो एक मदर ने कहा कि मैं उसको कुछ भी समझाती हूँ, वो फ़ौरन यूँ गूगल कर एआई करके मुझे आंसर बताता है, देखो ऐसे तो नहीं लिखा है। तो देखिए, सेल्फ प्लेजर इज़ अ ग्रे एरिया, ठीक है? तो आपको कह सकता है कि नो देयर इज़ नथिंग मेंशन एज़ सच इन कुरान, या फिर कहीं पर भी तो नहीं लिखा है। तो आप कह सकती हैं कि हाँ, शायद एक ब्लैक एंड व्हाइट तरीके से नहीं लिखा है, बट कई स्कॉलर्स की ये ओपिनियन है। आप स्कॉलर्स का रिसर्च करके बता सकती हैं कि इट्स बेस्ट टू अवॉइड दिस, बिकॉज इसके आगे चलकर साइकोलॉजिकल एंड फिजिकल प्रॉब्लम्स हो सकती हैं। एंड ये तो रिसर्च बताती है ना कि भाई दिस इज देयर, बिकॉज इस्लाम इनकरेजेस अस कि हम अपनी शर्मगाहों को गार्ड करें और अपने डिज़ायर्स को डिसिप्लिन करें। तो आप उनको ये बताएं। तो वो पूछ सकते हैं कि अच्छा ठीक है, अगर मेरी शादी ना हो सकती है या होने वाली है, या मैं भी छोटा हूँ एंड मेरे को इस तरह की अर्जेस आती है, दिस इज अ वेरी ओपन कन्वर्सेशन दैट यू नीड टू हैव। तो अगर मुझे इस तरह की अर्जेस आती है तो मैं क्या करूँ? अगर बच्चा ये पूछता है कि व्हाट इफ आई गेट एन अर्ज एंड मैं भी शादी नहीं कर सकता, सो देखिए, ये जो चीज़ें हैं, अगर सबका बच्चा आपके ओपन अप हो रहा है, एंड मैं जस्ट एक हाइपोथेटिकल सिनेरियो आपके लिए क्रिएट कर रही हूँ कि वो पूछ सकता है कि व्हाट इफ आई गेट अर्ज, व्हाट इफ आई गेट सम आई हैव फीलिंग्स। जिस तरह से मेरे पास जो बच्चे आते हैं, मेरे खुद के बच्चे भी, लाइक इफ दे आस्क मी लाइक अगर से ऑफ कोर्स दे आर ग्रोइंग अप, हमको कोई देखते हैं एंड वी हैव सम फीलिंग्स, आई से दैट्स फाइन as long as feelings are normal and they come naturally and it's natural, but you should not act upon it. That's when we call that's what we call being disciplined.
ہم کو اپنے باڈی کو ڈسپلن کرنا ہے, وے وی ڈونٹ ایکٹ آن اٹ. تو آپ یہ کہہ سکتی ہیں دیٹس ویری کامن اینڈ نیچرل, اینڈ آپ جو فیل کرتے ہیں اس کو آپ کیا کریں, بینیفیشیل ایکٹیویٹیز میں اپنے آپ کو لگائیں, جس طرح سے پریئنگ, ریڈنگ قرآن, ایکسرسائزنگ اور فاسٹنگ. اٹ ٹیکس ٹائم اینڈ ایفرٹ. ایسا نہیں ہے کہ ایک دن میں آپ کا بچہ فوراً سمجھ جائے. آپ کو پیشنس کے ساتھ اس کو سمجھا کر, اللہ کی مدد کے ساتھ, اللہ کی رحم کے ساتھ آپ کو اس کو لے کے چلنا ہے, اس کو اپنی فطرے پہ رکھنا ہے. اینڈ آہستہ آہستہ سے اٹ ول گیٹ ایزیئر, اینڈ وہ یاد رکھیں گے, ہے نا. ان کے اندر کوئی شیم اور امبیرسمنٹ ہم کو نہیں کریٹ کرنی. ون آف دا تھنگز دیٹ وی ہیو ٹو میک شیور دیٹ وی آر ناٹ کریٹنگ اینی کائنڈ آف شیم اور امبیرسمنٹ ان دیم. اگر بچہ آپ سے یہ پوچھتا ہے کہ آئی نو اٹس ٹاکڈ اباؤٹ سم ٹائمس بٹ اٹس ہارڈ ٹو مینیج, کہ ہاں ہم کہنا آسان ہے, کرنا مشکل ہے. کہ بچے کہتے ہیں مجھ سے, لائک یو نو سم آف دا کلائنٹس دیٹ آئی ہیو ڈیلٹ وتھ ینگ مین, دے سے کہ بھائی اٹس ہم یو نو اٹس ایزی ٹو سے بٹ ونس یو ایڈکٹیڈ ٹو اٹ, یہ کرنے سے وغیرہ, یو نو سیلف پلیجر, تو یہ مینیج کرنا ہارڈ ہوتا ہے, اسپیشلی نائٹ ٹائم میں. میں نے کافی دفعہ میں نے یہ اپنے پریویس ورک شاپ میں بھی کہا ہے کہ رات کا ٹائم ہوتا ہے اصل میں, جہاں پر بالکل اندھیرا ہوتا ہے, خاموشی ہوتی ہے, اکیلے ہوتے ہیں, ماں باپ بھی جا کر سو جاتے ہیں, تو دیٹس وین دے واچ تھنگس اینڈ دین دے ایکٹ آن اٹ. اچھا, تو آپ کا یہاں پر یہی کام ہے, میک شیور یا تو انٹرنیٹ پورے گھر کا آف کر دیں, ڈیٹا آف کر دیں, یا تو موبائل اپنے پاس لے کر آ کر رکھ لیں. اینڈ اٹ شوڈ بی لائک اے رول, ہاؤس رول, کہ رات میں موبائل آپ اپنے پاس نہیں رکھ سکتے ہیں. تو آپ کہہ سکتے ہو کہ دیز آر دا سرٹن رولس, شروع میں دے ول ریبل, دے ول پش بیک, بٹ آپ کو نا یو ہیو ٹو ٹیک اے اسٹینڈ کہ بھائی نہیں, دس از دا ہاؤس رول, یہ ایسی ہے بھائی, میرے گھر میں جب تک آپ رہو گے دس از ہاؤ اٹس گونا بی. آپ کہہ سکتے ہو آئی انڈرسٹینڈ دا پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم ٹولڈ اس ٹو میری اف وی کین. پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہے کہ اگر سے شادی کر لو, اگر سب کر سکتے ہو, نہیں تو روزے رکھو. اور سیلف پلیجر کے بارے میں کلیئرلی مینشن نہیں کیا گیا ہے قرآن میں. تو کافی اسکالرز اس کو ڈسکریج کرتے ہیں بیکاز اس میں یہ آپ لسٹ کر سکتے ہیں, سائیکولوجیکل اور فزیکل ہارم ہے ان دا لانگ ٹرم, اینڈ یو ڈونٹ وانٹ ٹو گیٹ انٹو دیٹ ہارم. اور پھر اگر بچہ آپ سے پوچھتا ہے واٹ اف آئی سلپ, میں شاید برا, اگر سے میں آپ مجھے سارا کچھ سمجھا رہی ہے اور مجھ سے یہ غلطی ہو جائے, ٹھیک ہے, اف آئی گو ہیڈ اینڈ ڈو اٹ, کیا اینڈ میں برا فیل کرتا ہوں اس بارے میں, تو میں کیا کروں, بیکاز آئی ہیڈ کلائنٹس, جس طرح سے میں نے آپ کو بتایا نا, میرے جو 2 کلائنٹس تھے, تو جو عورتیں تھے, دے وڈ سے کہ ہاں آپ پورا سمجھاتی ہے, کرتی ہے, میں نے پروگرام میں بھی میں نے اپنے آپ کو وہ کر لیا ہے وغیرہ, اس طرح سے ایسے, مگر کل مجھ سے یہ غلطی ہو گئی, کل رات میں یہ غلطی ہو گئی. میں آپ رحم سے جان کی طرف سے, کہ اللہ کی رحمت بہت بڑی ہے, ہو جاتی ہے, سب سے غلطی ہو جاتا ہے, ایز لانگ ایز آپ ریپینٹ کر رہے ہو, آپ اپنے آپ کو امپروو کرنے کی کوشش کر رہے ہو, آپ شیطان کے وسوسے میں نہیں آ رہے ہو کہ شیطان آپ کو گلٹ فیل کرائے گا, شیم فیل کرائے گا. اور آپ اپنے ایوری ٹائم, میں یہ تو یہ کہا کرتی تھی میری ایک کلائنٹ کو کہ ایوری ٹائم یو سلپ اینڈ یو ڈو اٹ, ٹھیک ہے, آپ کو میں کہتی تھی بیکاز اٹس ایزی ہے, 2 چیزیں ایسی کرنی ہے وچ جو ثواب میں ہے, یا تو آپ 2 رکعت نفل ادا کرو گے, یا تو آپ کسی کو کھانا کھلاؤ گے, یا اپنی امی کو کوئی چیز میں ہیلپ کر دو گے وغیرہ. سو دس از اے بک دیٹ دے ہیڈ ٹو کریٹ اینڈ اسٹے آن دا بک, کہ بھائی ایوری ٹائم یو سلپ, ڈیٹ ٹائم لکھ دو, پھر اس کے بعد میں آپ نے لکھنا ہے کہ 2 ایسی کون سی چیزیں تھیں جو آپ نے کیے ہیں بول کر. تو اسی طریقے سے ان کو انکریج کیا جاتا تھا. اگر بچہ آپ سے یہ پوچھتا ہے کہ آئی ایم اسکیئرڈ ٹو ٹاک اباؤٹ اٹ بیکاز آئی مائٹ گیٹ ان ٹربل, اگر سے میں اس بارے میں بات کرتا ہوں ابو غصہ کریں گے یا آپ غصہ ہو جاؤ گی, اس طرح سے اگر سے وہ کہتے ہیں, تو کہنا ہے کہ نو یو وونٹ گیٹ ان ٹربل فار بین آنیسٹ. اگر آپ سچ کہتے ہو, آپ کو کوئی پرابلم ہے, میں اور آپ کے بابا آر ہیئر ٹو ہیلپ یو آؤٹ اوور ہیئر. ہم آپ کو فیس کرنا ہے چیلنجز, اور ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں, اینڈ ہم آپ کو گائڈ کرنا چاہ رہے ہیں کس طرح سے اس کو ہینڈل کیا جائے, کہ اگر آپ کبھی کنفیوز ہو جاؤ یا اوور ویلم فیل کرو, تو وی آر آلویز دیر. اینڈ اگر آپ کو ایسا لگتا ہے دیز از سم تھنگ دیٹ آئی ایم ناٹ ایبل ٹو ٹاک اباؤٹ, میں ہینڈل نہیں کر سک رہی ہوں وداؤٹ بینگ فرسٹریٹڈ, بیکاز سم ٹائمز فرسٹریشن ہوتا ہے کہ میرا بچہ اس طرح سے کیوں کر رہا ہے جبکہ دوسروں کے بچے نہیں ہیں, کبھی کمپیریزن میں ہو جاتا ہے, ہم خود اتنے ایموشنلی ریگولیٹڈ نہیں تھے پاس مائیں. تو آپ ایک ٹرسٹڈ کاؤنسلر کو کانٹیکٹ کریں, کوئی مسلمان یا مسلمہ کاؤنسلر کو کانٹیکٹ کریں, اینڈ ان سے کاؤنسلنگ لیں, so that they will be able to counsel your child and get them out of this addiction and this habit. ٹھیک ہے, انشاءاللہ تعالیٰ اللہ کی رحمت سے ان کے وہ یہ مصیبت سے نکل سکتے ہیں, وہ یہ فتنے سے نکل سکتے ہیں. اگر بچہ آپ سے یہ پوچھتا ہے آئی ہرڈ اباؤٹ
जेंडर आइडेंटिटी, बट आई डोंट रियली अंडरस्टैंड व्हाट इट मीन्स. अब जाके उनसे बात करें, पूछा वो जेंडर आइडेंटिटी क्या होती है पता है? वो कहते हैं हाँ हमने सुना है मगर उतना ख़ास कुछ पता नहीं है. तो आप उनको बताएं कि ये समवन फील्स इनसाइड रिगार्डिंग बीइंग मेल फीमेल और समथिंग एल्स. अगर से वो कहते हैं कि नहीं मैं आदमी हूँ और मैं अंदर से औरत फील करता हूँ, ये मैं औरत हूँ मैं अंदर से आदमी फील करता हूँ. आजकल तो मजाक भी बन गया है कि मैं आदमी हूँ और मैं अंदर से डोंकी फील करता हूँ. तो आप बन तो नहीं सकते, बट अस्तगफिरुल्लाह, अल्लाह से मैं पनाह चाहती हूँ ये इसका इस तरह की बात करते हैं. बट देयर आर सर्टेन पीपल जो अपने आप को एलियन, डॉग और अल्लाह आलम पता नहीं क्या क्या, मतलब उनको देखे तो भी पता है एकदम से खौफ होता है. बट दे हैव डन दिस बिकॉज दे फेल्ट दैट दे आइडेंटिफाइड एट दिस एज इज. बहुत एक्सट्रीम की बात कर रही हूँ मैं. बट आपको कहना है इस्लाम में अल्लाह ताला ने आदमी और औरत को एक पर्पस, एक रोल के लिए क्रिएट किया है. और जो कौम लूत की जो स्टोरी है उसके बारे में आप उनकी कॉन्सिक्वेंसेस के बारे में बताएं और अल्लाह की गाइडेंस के बारे में बताएं कि अल्लाह ताला ये रिश्तों को ये इतने पाक हलाल क्यों बनाया गया है. ठीक है. और अगर से आपके बच्चा पूछते हैं कि बट व्हाट इफ समवन फील्स डिफरेंट, इज दैट रॉन्ग? मैं नहीं करता ये, बट कोई और लड़का वो कह रहा है कि मैं मुझे आई फील लाइक अ गर्ल, या फिर मुझे ऐसा गर्ल की चीज़ें ज़्यादा पसंद है, क्रॉस ड्रेसिंग पसंद है वगैरह, इस तरह से ऐसा कहता है, तो क्या गलत है? क्या मैं अपने दोस्त को छोड़ डालूं? तो आप कहें कि नहीं, यू शुड बी कंपैशनेट. अगर वो कोई मुसलमान लड़का है आप उनके स्ट्रगल को समझें, उनकी फीलिंग को समझें एंड उनको आप क्वेश्चन करें, आप उनको अप्रोच करें विद काइंडनेस एंड उनको इस्लाम की तरफ वापस गाइड करें. यू कैन ऑलवेज आस्क देम टू टॉक टू अगेन कोई काउंसलर से या फिर उनके माँ बाप से, कम्युनिटी से उनको जोड़े और उनको गाइड करें वापस फितरत पर आने के लिए. शायद वो जो पेरेंट्स है या फिर वो दोस्त के पेरेंट्स, दे डोंट नो हाउ टू डील विद सच अ सिचुएशन. बट अगर से लगता है कि वो लड़का इज एडमेंट, ही सेज कि नहीं आई एम गोना कंटिन्यू ऑन दिस पाथ, तब आपको ऐसे लड़के से दोस्ती या ऐसे लड़की के साथ दोस्ती छोड़ देनी चाहिए. अगर आपका बच्चा कहता है कि आई हैव सीन लॉट अबाउट कौम लूत ऑनलाइन, सम पीपल से इट्स ओके टू आइडेंटिफाई डिफरेंटली, बट आई एम नॉट श्योर व्हाट टू थिंक. कौम लूत के बारे में बहुत बहुत इतना ज़्यादा हाइप ग्लैमराइज किया जा रहा है. ग्लैमराइज इज व्हाट द वर्ड आई वुड से. इट्स ओके, इट्स नॉर्मल, इट्स एक्सेप्टेड, एक्सेप्ट किया करो, ब्ला ब्ला, काइंडनेस से रहो, कंपैशन से रहो, ब्ला ब्ला. तो बहुत ज़्यादा ये एजेंडा को पुश किया जा रहा है. इट्स लाइक शव इट डाउन अवर थ्रोट बोलते हैं ना हमारे जनरेशन के, और ज़बरदस्ती उनको खिलाया जा रहा है. तो आप कहना कि बहुत अच्छा क्वेश्चन है एंड इसमें अंडरस्टैंडिंग हमको हमारी दीन से आती है कि एक इंसान वैल्यूबल होता है. ज़रूरी नहीं है कि वो अपनी आइडेंटिटी में कौन हूँ, मैं क्या बनना चाह रहा हूँ, ये सब चीज़ों के बगैर छोड़ के कि आप ये सोचना छोड़िए कि हमारा अल्लाह कौन है, हु इज़ अवर गॉड, हु इज़ अवर प्रॉफिट. हमारी आइडेंटिटी, हमारी शख्सियत तो उनसे है कि मेरा खुदा कौन है, मेरा दीन क्या है, मेरे रसूल कौन है, मेरा पास्ट, मेरी हिस्ट्री क्या है. सो दीज आर द थिंग्स दैट आर मोर इम्पोर्टेंट देन दिस हाइपर इंडिविजुअल थॉट. इसके बारे में मैंने पहले बात की, जो मी, आई, माई सेल्फ को छोड़कर वी हैव टू बिकम एन उम्मा. एंड हमको अगेन क्लियर गाइडेंस के बारे में बात करनी चाहिए अबाउट योर जेंडर and the role that you have. And it's very strange actually. I think when you're not in this kind of a माहौल, I used to live in a western country and फिर मैं मिडल ईस्ट कंट्री में आ गई हूँ. तो मुझे ये बहुत very amazing लगता है कि how आई डोंट नो, माहौल का भी फ़र्क होता है या फिर हमारे घर के एनवायरनमेंट का फ़र्क होता है. मेरी 3 year old को उसके बाल बहुत बढ़ गए थे. मैंने सिर्फ उसको ऐसा क्लिप लगाया मेरी बेटी का लेकर, तो निकाल के कहते हैं मम्मा प्लीज आई एम अ बॉय बोलता है. आई लाइक दैट. मैंने कहा इट्स ओके. कहते हैं नो इट्स नॉट ओके. तो उसको अपनी जो बॉय रहने की आइडेंटिटी से इतनी वो ही सो स्ट्रॉन्ग ऑन दैट कि ही सेज नो आई डोंट लाइक दिस, आई एम अ बॉय, शी इज अ गर्ल, गिव इट टू हर. तो this is how we need to raise our kids. We have to tell them कि भाई anyhow अगर से वो कुछ भटकते रहते हैं तो उनको बताना है कि भाई आप अपने पे फोकस करना छोड़ दो. इफ़ यू वांट टू फोकस ऑन समथिंग, फोकस ऑन योर गॉड, फोकस ऑन योर रसूल, फोकस ऑन योर हिस्ट्री, वेयर यू कमिंग फ्रॉम, तब आप कनेक्ट करोगे बोलकर. तो अगर बच्चा ये पूछता है व्हाट इफ समवन आई नो आइडेंटिफाइज एज कौम लूत, हाउ शुड आई रिस्पॉन्ड. अगर कोई दोस्त आकर कहती है कि मैं इस तरह की हूँ, मैं लड़कियों को पसंद करती हूँ या मैं लड़कों को पसंद करता हूँ, तो मुझे क्या करना चाहिए, व्हाट शुड आई डू. तो कहें कि आप उनकी फीलिंग्स को सुने, उसके बाद में जेंटली उनको उनके
ایمان کے بارے میں یاد دلائے، اگر سے وہ ایمان والے ہیں تو ایمان کے بارے میں یاد دلائے، اور ان کو کہے کہ اپنے ویلیوز کے ساتھ کمپرومائز نہ کریں، اور ان کو کہیں کہ نالج سیکھ کریں، گائڈ کریں، اور پہلے آپ کو آ کر کہیں سے کہ فرسٹ تھنگ یو نیڈ ٹو ڈو از کم اینڈ ٹیل می، مجھے آ کر بولو آپ، ٹھیک ہے؟ کہیں گے نہیں میرے بیسٹ فرینڈ نے آپ کو ہوگی کہ نا دوستی توڑ دو، اس لحاظ سے میں آپ کو نہیں کہہ رہا تھا، نہیں آپ کو مجھے بتانا ہے، ہم دونوں مل کر اس کی رہنمائی کرتے ہیں، دونوں مل کر اس کو ہیلپ کرتے ہیں، بٹ جب وہ اگر سے بہت ایڈمنٹ رہا کوئی چیز پر، تو تب آپ کو وہاں پر آپ کو اسٹینڈ لینا پڑے گا۔ میرے بیٹے کو، میرا بیٹا واز لائک مام آئی وانٹ ٹو واچ دس مووی، اس میں بالکل تھوڑے تھوڑے پارٹس ہے قوم لوط کے، یا پھر تھوڑے پارٹس ہے کچھ جو وچ آر ناٹ نائس، تو میں نے کہا کہ واٹ اف آئی بیک سم کوکیز، ٹھیک ہے، آئی میک سم کوکیز، پر اس میں تھوڑا سا ہے نا کہتے ہیں ایکسکریمنٹ، پوپ ڈال دیتی ہوں میں، از دیٹ اوکے وتھ یو؟ جیسے کہ واٹ ڈسکسٹنگ مام، ہاؤ کین یو سے دیٹ؟ میں نے کہا یو وونٹ ایون نوٹس، میں بالکل تھوڑا سا ٹائنی بٹ ڈالوں گی، بٹ میں آپ کو پوچھ کر ڈالنا چاہ رہی ہوں، تو اٹس لائک ڈسکسٹنگ، آئی ناٹ ایون ٹچ اٹ، ایسے دا سیم وے اٹس ایبسولوٹلی دا سیم وے، کہ جہاں جو چیز خراب ہے اینڈ یو نو اٹ ایون اف اٹس دا ٹائنیسٹ بٹ، ڈونٹ ایون گو نیئر اٹ۔ تو ان سے، ان کے اندر یہ چیزوں کے لیے آپ سمجھداری ڈالیں کہ بھائی دس از ہاؤ اٹ از۔ یا اگر آپ کا بچہ یہ کہتا ہے کہ آئی فیل دیر از سو مچ پریشر فرام سوسائٹی ٹو ایکسیپٹ ایوری تھنگ، اٹس ہارڈ ٹو نو واٹس رائٹ، اگر یہ یو کین فیل دس پریشر اسپیشلی ان دا ویسٹرن کنٹریز، جہاں پر بہت زیادہ پریشرائز کیا جاتا ہے کہ کریکولم سے لے کے، اگر آپ کوئی گروسری اسٹور بھی چلے جاؤ، کھلے عام بھی نظر آتا ہے یہ ساری چیزیں، اور ہر جگہ یہ چیز ہوتی ہے، تو اگر آپ کہتے ہو کہ نو آئی ڈونٹ ایکسیپٹ دس، یہ میرے ایمان کے خلاف ہے، تو بچوں کے نظریے سے کہہ رہی ہوں، تو دے آر لکڈ اپن، واٹ ڈو یو مین، مائی گاڈ یو آر سو ایکسٹریمسٹ، یو ہیٹ، یو ہیو سچ ہیٹ فیلنگس، بلا بلا بلا، تو وہ ڈرتے ہیں اپنی بات کہنے کو، دا ریزن وائی از بیکاز ایک دم سے ان کو ایک اینگر کا، ہیٹ کا، اور ہارم کا، دے مائٹ بی ایون ہارمڈ، تو یہ چیزوں کا ان کو فیس کرنا پڑتا ہے، تو اس وجہ سے ڈرتے ہیں، تو آپ یہی ان کو سمجھائے، ٹرائی ٹو پروٹیکٹ دیم فرسٹ، میک شیور کہ ان کی کوئی جان کو خطرہ نہ ہو، اور تب کہیں کہ یس، عمل بالمعروف نہیں انل منکر بننا ہے ہم کو کوئی چیز اگر غلط دکھتی ہے تو اگر آپ کہہ سکتے ہو تو اس کو غلط کہو، نہیں اس کو اپنے ہاتھ سے روکو کہ نو دس از رانگ وغیرہ، اور نہیں تو اپنے زبان سے بولو، اگر سے آپ وہ بھی نہیں کر سکتے تو اپنے دل میں تو ایٹ لیسٹ اس کو غلط سمجھو، کہ ایٹ لیسٹ ان یور ہارٹ یو فیل دس از رانگ اینڈ آئی شوڈ بی اوے فرام اٹ، ایکسکیوز یور سیلف اینڈ لیو، چلے جاؤ وہاں سے، کہ اوکے یو نو واٹ، ایکسکیوز می، آئی ریئلی ہیو ٹو گو، مائی ممز کالنگ، سم تھنگ، کچھ بھی کر کے اپنے آپ کو ایکسکیوز کر لو، وہاں سے چلے جاؤ، اس کے بیچ میں نہ رہو، اس میں شامل نہ رہو، بیکاز آپ نہیں چاہو گے کہ لوط علیہ السلام کی بیوی جس طرح سے وہ کہتی تھی کہ بعض لوگ یہ کہتے ہیں نو آئی ایم ناٹ فار اٹ، میں سپورٹ نہیں کرتی، مگر میں ایم ناٹ ایون اگینسٹ اٹ، کرتے تو کرنے دو، ایسے نو، ویسے نہیں ہے، یو شوڈ سے کہ دس از رانگ، جو غلط ہے غلط ہے، اور آپ کو لگ رہا ہے کہ میں نہیں کہہ سکتا، وہاں سے اٹھ کر چلے جاؤ، آپ ان کے بیچ میں نہ رہو، آپ ان کو سمجھو، آپ بولو اٹس اوور ویلمنگ، مگر ہم کو اسلام سے نیویگیشن لینی چاہیے کہ کس طرح سے اس کو نیویگیٹ کرے، اور جب بھی انشور ہو پلیز کم ٹو می، اور یو ہیو ہائر یور سیلف مسلم کاؤنسلر کہ وہ آپ کو سمجھا سکے، بچوں کو گائڈ کر سکے کہ وہ لاسٹ نہ فیل کرے کہ بھائی میں کیا کروں بول کر، ٹھیک ہے؟ کی پوائنٹس کی طرف آتے ہیں، جتنی بھی آپ کی کنورزیشنس ہوگی یہ اباؤٹ سیلف پلیجر، اباؤٹ لوط علیہ السلام، قوم لوط، آپ اس کو نارملائز کریں، چلو بیٹھو، میں ڈونٹ بی آکورڈ، چلو بیٹھو اس کے بارے میں مجھے بات کرنی ہے، ہو گیا اب کچھ سوال نہیں ہے، چلو ٹھیک ہے، ڈونٹ بی آکورڈ، نارملائز دس، بالکل نارمل ہو کے نیچرلی بات کرو آپ، کیونکہ وہ بھی آکورڈ نہیں فیل کرے گا نیکسٹ ٹائم آپ کے پاس آتے ہوئے۔ اسلامک ٹیچنگ کو میں انفیسائز کرو، سیلف کنٹرول، ڈسپلن، ماڈسٹری، بینیفٹس آف فاسٹنگ، میرج، یہ ساری چیزوں کو آپ اتنی خوبصورتی سے گلیمرائز کر کے بتاؤ کہ کتنی خوبصورت ہے یہ ساری چیزیں، آپ پریکٹیکل ایڈوائس دیا کرو ان کو کس طرح سے یہ ہیلدی ڈسٹریکشنز کی طرف آئے۔ دیکھیں اسکرین کی بات تو ہم نے کر لی ہے، اب یہ بیونڈ دا اسکرین کی بات ہے کہ اب جب اسکرین کے پاس نہیں رہتے ہیں، وہ جب اپنی زندگی، پریکٹیکل زندگی جی رہے ہیں، تو واٹ آر دا چیلنجز دیٹ دے فیس، ان کو انکریج کریں کہ کوئی شرم کی بات نہیں ہے، اگر کوئی بات ہے آپ آئے مجھ سے بات کریں، اینڈ آئی ایم ہیئر ٹو ڈسکس تھنگس وتھ یو، اللہ کی رحمت کے بارے میں ان سے، ان کو اللہ کی رحمت کو یاد دلائیں، اور ریپینٹنس کے بارے میں بتائیں کہ نہیں، اللہ تعالیٰ غفور الرحیم ہے، وہ عفو ہے، آپ کا والی ہے، ہی از یور فرینڈ، ہی لوز یو، میں کافی ٹائم کہتی ہوں کہ اللہ از یور فرینڈ، ڈونٹ وری، اللہ لوز یو، the only person who does not love you is شیطان،
میں ایک پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایگزامپل دینا چاہوں گی وچ یو کین یوز فار یور چلڈرن ٹو. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس remember the Prophet's compassionate approach to struggling with sin. He never ridiculed but guided with wisdom and dua. O Allah, forgive their sins, purify their hearts, strengthen their faith. یہ جو دعا ہے یہ آپ کو کرنا چاہیے مرسی کہ یاد دلانی چاہیے کہ رحمت اوور ججمنٹ. ٹھیک ہے، آپ بھی جب بھی ہو سکے اس کی جو عربک ورژن ہے آئی ایم ناٹ شیور اف آئی ہیو اٹ رائٹ ناؤ، مگر میں مسلمان پیرنٹس کو انکریج کروں گی پلیز یہ روز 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 پڑھا کریں. مجھے فی الحال یاد نہیں آ رہی ہے، آئی اپولوجائز، میں نے آئی تھنک عربک والا ورڈس لکھنا بھول گئی ہوں میں. بٹ یہ جو اس کے معنی ہیں، او اللہ forgive their sins، میرے بچوں کے گناہوں کو معاف کر دے میرے یا رب، ان کی دلوں کو صاف کر دے، پیوریفائی کر دے، ان کو طاقت دے، ان کو اسٹرینتھ دے، ان کو ہم کو ہماری امت کو اسٹرینتھ دے کہ ہم اپنے ایمان پہ ٹھہر سکیں اور ایمان پر رہیں اور ہمارے قدم نہ ڈگمگائے، ہم غلط کو غلط کہہ سکیں اور اس غلط کو غلط سمجھ سکیں ہم. تو یہ ساری دعائیں کریں آپ، اور میں ایک دعا کے ساتھ ختم کرتی ہوں یہ ایپیسوڈ. O Allah, guide our youth through the trials of this world, purify their hearts, strengthen their iman, grant us wisdom and patience to guide them with mercy and truth, protect them from confusion and harm, keep them firm upon your path. جزاک اللہ خیر. اگر آپ کو آپ میں سے کسی کو اگر سے کوئی کویشچن ہو یا یو وانٹ سم کاؤنسلنگ سیشنز یا پھر آپ کو کوئی کویشچن ہو، کوئی ایڈوائس لینا چاہ رہے ہو آپ، please do email me at help@khalaqalnafsi. You can WhatsApp me, you can send me a message on WhatsApp number, or you can visit my website www.khalaqalnafsi.com. Jazakallah khair. Thank you to all my participants who are here, and may Allah guide you, guide me, and guide our children, and guide the ummah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.